MashaAllah, well done. Hope you all must have enjoyed this act by our friends from Standard First. Now our next event. وہ بجلی ککڑ کا تھیا سو تہادی عرب کی زمیں جس نے ساری ہلا دی نئی ایک لگن دل میں سب کے لگا دی ایک آواز سے سوتی بستی جگا دی. Now our next event is a beautiful Naat song and performed by my friends from Standard 2nd and 4th. As-salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mawlaya salli wa sallim da'iman abadan ala habi. مسکراتی تھی ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل میں اترے نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی ہے عبداللہ کے گھر سے مبارک محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولایا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد سید الکونین و محمد سيد الكونين وثقلين والفارقين من غرب ومن أعجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولایا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم درود پر سلام پر یہی کہنا خدا کا ہے خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی علی کا ہے وہی سردار عالم وہی غم خور امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی مولایا صلی وسلم دائما آبادا علی حبی محمد سيد الكونين وثقلين محمد سيد الكونين وثقلين والفارقين من غرب ومن أعجم سرور کون ہے
तुमने देखा है क्या, बतलाओ तो कैसे हम। अर्ज की जिब्रील ने ऐशा दिया मोहतरम, आपका कोई मुमासिल ही नहीं रब की कसम। ओ सलाम है फखरे मौजूदात फखरे।